السلام علیکم، ویلکم کرتا ہوں اپنے یوٹیوب چینل میں. میں ہوں منظور احمد ملک اور آپ دیکھ رہے ہیں منظور احمد ملک یوٹیوب چینل. تو کراچی میں بارش ہو رہی تھی، ہم نے سوچا کہ اس کیوں نہ ویڈیو بنا لیں اور آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کریں. تو دیکھ سکتے ہیں آپ، بہت زیادہ ہی ہے. نیوز میں بھی آپ لوگ دیکھ رہے ہوں گے، لیکن میں تو فیس ایڈ میں، فیس ایڈ تو بالکل اب بھی بہتر ہے کہ ٹھیک ہے اور جو ہے حالات بہت کشیدہ ہیں. بس دعا کرو کہ اللہ پاک بہتر کرے. رحمت بہت ہو گئی ہے، بارش بہت زیادہ ہو چکی ہے انشاءاللہ. دیکھ سکتے ہیں آپ، فیس ایٹ ہے. اب فیس ایٹ سے ہم فیس سیون کی طرف جا رہے ہیں. دوستو، اب تک کا سفر اتنے تک. انشاءاللہ پھر ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. اللہ حافظ. اپنا خیال رکھیے، دعاؤں میں یاد. ہماری یوٹیوب چینل سبسکرائب کیجیے